बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हल्ला न्यूज़ और मैं हूं आपका होस्ट सफियान विरक। नाज़रीन, हमेशा की तरह आपकी खिदमत में प्रोग्राम बताना तो पड़ा लेके हाज़िर हुआ हूं। नाज़रीन, आज जो मेरी प्रोग्राम की ज़ीनत मेहमान बने हैं वो बहुत ही आला शख्सियत के मालिक हैं। ऐसी शख्सियत के मालिक हैं जिन्होंने अपने जौन सी ज़िंदगी वो अपनी आने वाली नस्ल और मौजूदा नस्ल के लिए वक़्फ़ कर दी है तालीम के हवाले से। नाज़रीन, उन्होंने अपने इलाके की पसमानदगी को दूर करने के लिए अपने इलाके में DPS दर्ज का एक ऐसा अदारा बनाया है जो यहाँ की तरक्की का मुँह बोलता सबूत है। नाज़रीन, मैं आपको एक ऐसी शख्सियत से मिलवाने जा रहा हूँ जो कि अपनी विरासती जायदाद को अपने इलाके की तलबा और तालबात के लिए वक़्फ़ कर चुके हैं। तो नाज़रीन, जो इंसान अपनी मदद आपके तहत इतना अच्छा अदारा कायम कर सकता है वो किसी में सेहत कम नहीं है। तो नाज़रीन, आप जान चुके होंगे मैं किस शख्सियत की बात कर रहा हूँ जी, जनाब जुल्फ़िकार अली भट्टी साहब की। अस्सलाम वालेकुम भट्टी साहब, कैसे मिजाज है आपके? बिल्कुल बेहतरीन जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं हल्ला न्यूज़ का निहायत शुक्रगुज़ार हूँ कि जिनकी वसातत से आज मुझे ये मौका मिल रहा है कि मैं अपनी दिल की बातें और अपने मुस्तकबिल के प्रोग्राम और जो अभी तक चल रहे हैं उनके बारे में कुछ आपको जी। क्यों नहीं, ये आपका चैनल है। तो भट्टी साहब, पहला मेरा आपसे सवाल है कि भट्टी साहब, आपने तालीम का आगाज़ कब किया और किस हद तक आप तालीम के ज़ेवर से रास्ता हो? जी बिल्कुल। जिस दौर में जी विरक साहब मैं पढ़ता रहा हूँ, जब मैंने तालीम का आगाज़ किया तो उस वक्त प्राइवेट स्कूल सेक्टर और इन चीज़ों का बहुत ज़्यादा फुकदान था, इतना ज़्यादा ये रुझान नहीं था जितना आजकल है। तो उस वक्त मैंने मिडिल स्कूल हल्ला, जो कि उस वक्त मिडिल स्कूल था, यहाँ से मिडिल पास किया। फिर हाई स्कूल पत्तों से मैंने मैट्रिक का एग्ज़ाम पास किया। पत्तों की डिग्री कॉलेज से FA और BA किया। फिर मैंने ज़करिया यूनिवर्सिटी से, बहाउद्दीन ज़करिया यूनिवर्सिटी से MA इंग्लिश लिटरेचर एंड लिंग्विस्टिक्स पास किया। फिर कुछ अर्सा कॉलेज में पढ़ाने के बाद नमल से मैंने 6 महीने का इंटरनेशनल लेवल का डिप्लोमा फोनेटिक्स एंड फोनोलॉजी किया। और फिर काफ़ी अरसे बाद अभी आके मैंने LLB भी कर लिया और मेरी तालीम लॉ की भी मुकम्मल हो गई है। माशाल्लाह। भट्टी साहब, मेरा आपसे दूसरा सवाल है कि आपके वातर मोहतरम जौन से थे उनका हल्ला में एक बहुत बड़ा नाम था, मोहतरम जनाब मोहम्मद नूर अली भट्टी साहब। तो आपको उनकी शख्सियत से किस हद तक मुतासर हुए? जहाँ तक उनकी शख्सियत से मुतासर होने का सवाल है, वो सिर्फ मुतासर होना ही नहीं है। मैंने अल्लाह से बे से लेके ये तक जो कुछ सीखा है वो मेरे बाप का उसमें 99% रोल है। 1% बाकी माहौल का और वो जगह जहाँ पे मैं गया, क्योंकि उनका जो विजन था वो अल्हम्दुलिल्लाह प्रोफेसर से भी ज़्यादा था। तो मैंने उनकी शख्सियत से बहुत कुछ सीखा, उनसे बहुत कुछ लर्न किया और उसी रहनुमाई के साथ चलते चलते ही आज मैं अल्हम्दुलिल्लाह जो अल्लाह ने मुझे नवाजा है, ये सारा उनकी अपनी रहनुमाई और उनके विजन का नतीजा है सारा। जी सर, मेरा अगला सवाल है भाई, कॉलेज और फिर यूनिवर्सिटी की लाइफ, इसमें इंसान के बहुत ज़्यादा ख्यालात होते हैं। तो आपके भी कुछ ख्यालात होंगे कि मैं क्या बनना चाहता हूँ? मेरे ज़िंदगी में 3 तरह के ख्यालात रहे जी, कि मैं अपना मुकाबले का इम्तहान पास करूँगा और मैं कोई बड़ा अफसर बनूँगा। उसके बाद दूसरा ये ख्याल था कि मैं बाहर जाके कोई बहुत ज़्यादा तालीम लूँगा और फिर उधर सेट हो जाऊँगा। तो जो दरमियान वाला मेरा प्लानिंग थी वो वो थोड़ी अपसेट हो गई। तो तीसरा प्लान यही था जिसमें मैं आज आपके सामने बैठा हूँ। फिर मैं अपना ज़ाती काम करूँगा और वो तालीम के शोबे में करूँगा और अपने इलाके को मुस्तफ़ीद करूँगा और अपनी काविशों को, अपनी मेहनतों को, अपनी करैक्टरिस्टिक्स को अपने लोगों की भलाई के लिए काम करूँ। नाज़रीन, एक वफ़े का टाइम हुआ है, जाइएगा नहीं। मिलते हैं दोबारा एक ब्रेक के बाद।
नाज़रीन, बताना तो पड़ा है प्रोग्राम के साथ दोबारा खुशामदीद। आपको जैसे पता है अभी हमारे आज के मेहमान जुल्फ़कार अली भट्टी साहब हैं, तो उनसे दोबारा स्वागत। भट्टी साहब, मुझे ये बताएं कि आपने जब ये अदारा कायम किया PGS, तो इसके बनाने का मकसद क्या था, इसका मकसद क्या था और इसके क्या ख्यालात थे आपको अपने इलाके के तालीम के हवाले से? ये विक साहब, आपने वो सवाल कर दिया कि जिस सवाल का मैं कई सालों से इंतज़ार कर रहा था कि मेरे से कोई शख्सियत ये सवाल करे और मेरे ख्यालात और मेरा विजन लोगों तक पहुँचे जी। मैं जब से मैट्रिक पास करके गया और उससे पीछे भी और उसके बाद भी मैंने एक डाटा बनाया अपने ज़हन में कि कितने लोग मेरे साथ पढ़ते थे जो मैट्रिक करके आगे गए और उससे आगे गए और फिर उससे आगे गए। तो मेरे सामने जो डाटा आया वो बहुत ही एक भयानक सूरत पेश कर रहा था कि उसमें अगर समझ लें कि 50 स्टूडेंट मैट्रिक में जाते हैं तो हार्डली 2 स्टूडेंट मैट्रिक पास कर रहे थे और बाकी सारे फेल हो रहे थे। तो मेरे अंदर एक इस चीज़ का बहुत ज़्यादा एहसास पैदा होता था कि ये हमारा जो इलाका है ये ठीक डायरेक्शन में नहीं जा रहा तालीमी लिहाज से, कम से कम इसके लिए कैसा पसमानदगी के लिहाज से, क्योंकि जब मैट्रिक ही बच्चा पास नहीं करेगा तो फिर वो आगे कैसे जा सकेगा। जी। तो वो एक लंबा विजन था मेरे ज़हन में, लेकिन एट द स्पॉट जो था मैट्रिकुलेशन लेवल तक इसको स्टैब्लिश करना और कि यहाँ से फिर आगे बढ़ना। तो इस विजन के तहत फिर मैंने ये पास। तो आपने किस साल में PGS की बुनियाद रखी? जी विर्क साहब, इसकी बुनियाद जो है 28 मार्च 2010 को इसकी इनॉग्रेशन हुई, इफ्तिताह हुआ और 2 अप्रैल को इसकी बाकायदा क्लासेस का आगाज़ हो गया। आपका जो PGS स्कूल है इसमें नर्सरी से लेके 8वीं तक आपने पहले दिया, उसके बाद 3 साल बाद आपने जनाब मैट्रिक की हाई क्लासेस लगा ली और उसमें जनाब आपकी क्या मेहनत का राज है कि आपने तीसरे साल ही आपने मैट्रिक की क्लासेस शुरू कर दी, इसमें क्या राज है? हमारी क्लासेस जो पहली दफ़ा शुरू हुई थी वैसे ही KG नर्सरी से लेकर 7 तक शुरू हुई थी जी। और फिर 3 साल के बाद हमारा पहला रिज़ल्ट उन्हीं 7वीं वाले बच्चों का ही फिर 3 साल तैयारी के बाद उन्होंने हमें रिज़ल्ट मैट्रिक का दिया था। और अल्हम्दुलिल्लाह उस वक्त हमारे जो टॉपर बच्चा था उसके 933 नंबर थे, फिर 931 और इस तरह सीक्वेंस वाइज, और रिज़ल्ट हमारा 100% था। और एक और बड़ी दिलचस्प बात होगी आपके लिए विर्क साहब कि आज तक हमारे 8 बैच इम्तहान पास कर चुके हैं। 2021 तक आप 9वें बैच का रिज़ल्ट आ रहा है जी जी। तो आज तक हमारा रिज़ल्ट अल्हम्दुलिल्लाह तब से लेके अब तक 100% जा रहा है। आज तक तहसील पतोकी का वाहिद स्कूल है, इसका डाटा पेश किया जा सकता है, सबूत मुहैया किए जा सकते हैं, या हमारा अदारा ये चैलेंज करता है इलाके को कि कोई बच्चा लेके आए जिसने 10वीं का इम्तहान दिया और वो पास ना हुआ। तो इसी सीक्वेंस के साथ अल्हम्दुलिल्लाह आज भी हम चल रहे हैं। अच्छा सर, ये मुझे बताएं भी तालीमी अदारे भी, किसी भी तालीमी अदारे की नुमायाँ जो सी तश्कील होती है वो उसके स्टूडेंट्स होते हैं, और 2013 से लेके अब तक आपने बताया भी 8 साल हो चुके हैं आपको और ये 9वां साल है, और आपका जो स्कूल का रिज़ल्ट है वो 100% है। और इसमें क्या राज है? 100% किस तरह आ रहा है, बाकी तालीमी अदारों का क्यों नहीं आ रहा? इसमें 2 चीज़ें जी जो नुमायाँ अपना किरदार अदा करती हैं, सिलेक्शन ऑफ स्टूडेंट्स, और फिर उसके लिए प्राइवेट अदारों में मुझे मेरे वो दोस्त हैं, मेरे वो कोलीग हैं, मेरे वो भाई हैं। मुझे बड़े अफसोस के साथ ये कहना पड़ेगा कि जब हम स्कूल की फ़ीसों के लिए बच्चों को प्रमोट करते हैं, और पहले तो कर लें तो चलो ठीक है, 4वीं 5वीं 6वीं तक तो चलता है, आप बच्चे पे उम्मीद लगाए बैठे होते हैं कि ये प्रमोट हो जाएगा, कल को हम इसको सेट कर लेंगे, पढ़ा लेंगे। लेकिन 9वीं 10वीं तक अगर आप लेके जाते हैं तो वो सिवाय इसके कि आप फ़ीसों का लालच कर रहे हैं और कुछ भी नहीं है। हम ऐसा नहीं करते, हम सिलेक्शन करते हैं। बच्चा अगर 9वीं में 2 से 3 सब्जेक्ट में फ़ेल हो गया तो जब तक वो 9वीं पास नहीं करेगा, खुद को प्रूव नहीं करेगा, अपनी अहलियत नहीं साबित करेगा, हम उसको मैट्रिक में नहीं लेके जाते। और जब मैट्रिक में लेके जाते हैं तो फिर वो 110% हमारी ज़िम्मेदारी बन जाता है। और अल्हम्दुलिल्लाह आज तक हम इस ज़िम्मेदारी में पे पूरा उतरे हैं और लोगों को कभी मायूस नहीं किया, और रिज़ल्ट हमारा 100% आता है। जी नाज़रीन, अब ब्रेक पे चलते हैं और ब्रेक के बाद फिर मिलते हैं।
جی ناظرین، دوبارہ وقفے کے بعد آپ کو خوش آمدید. جیسا کہ آپ کو علم ہے، ابھی ہمارا بہت ہی خصوصی انٹرویو چل رہا ہے ذوالفقار بھٹی صاحب کے ساتھ. تو جی بھٹی صاحب، آپ مجھے بتائیں بھی آپ نے اب پی جی ایس کالج کا آغاز کیا اس سال، تو اس حوالے سے اس کے پیچھے کیا مقاصد ہے، اس پہ تو تھوڑی سی روشنی ڈالیں. یہ بھی آپ کا سوال ورک صاحب بہت اہم، بہت ہی اچھا اور خوبصورت سوال ہے علاقے کے حوالے سے، تاکہ ہمارا علاقے تک اچھا پیغام پہنچے اور انہیں پتہ چلے کہ ہم کس لیول تک اپنے ایریے کے لیے ایفرٹس کر رہے ہیں. تو اس میں سب سے پہلے تو اس کی ہم نے ایک نیشنل لیول پہ ایک پورے سسٹم کی رجسٹریشن کروانی تھی، جو الحمدللہ ہو چکی ہے، اور وہ ہے PSE کے نام سے، جس کا مجھے پچھلے ہفتے نیشنل لیول پہ سرٹیفکیٹ مل گیا گورنمنٹ آف پاکستان کی طرف سے، وزارت تعلیم کی طرف سے. اور وہ ہے پیئرز سسٹم آف ایجوکیشن. پیئر سسٹم آف ایجوکیشن میں میں نے انکلوڈ کروائے ہیں IT کی تعلیم، لاء کی تعلیم، اسکول ایجوکیشن، جنرل ایجوکیشن اور کالجز گروپ. تو انہی کو اب ہم آگے پروموٹ کریں گے انشاءاللہ. اور اسی کا جو ایک پرت ہے وہ ہمارا کالج ہے PGC، پیئرز گروپ آف کالجز کے نام سے. تو انشاءاللہ اس کے اندر اس سال ہی پچھلے سال ہم نے فرسٹ ایئر کا آغاز کیا ہے، FA، FSC، ICS، FAIT، اور اس سال ہم الحمدللہ 1 نومبر سے لے کے 6 نومبر تک ہماری BSc، BCS اور BA IT کی کلاسز کا بھی اس سال باقاعدہ اجرا ہو جائے گا. اور اس کے علاوہ اور بھی مقاصد بہت سارے پروگرامز ہیں، جیسے آپ انٹرویو ماشاءاللہ کر رہے ہیں، پوچھ رہے ہیں سوال، جیسے پوچھتے جائیں گے میں پھر بتاتا جاؤں گا. جی اچھا، میرا آپ سے ایک بہت ہی سوال ہے. بھئی سن 1995 میں جب سابقہ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار محمد عارف نقوی صاحب یہاں تشریف لائے تھے حلہ میں، اور انہوں نے اناؤنس کیا تھا گورنمنٹ کالج آف بوائز اینڈ گرلز یہاں پر حلہ میں، لیکن بدقسمتی سے وہ کالج اب تک نہیں بن پایا. تو میرے ڈیٹا کے مطابق، یا میرا کلیکشن ڈیٹا ہے اس کے مطابق، اب تک پتوں کی جانے کے لیے طلبہ اور طالبات کی جو سی کالج کی ہیں ان کی تقریباً 10,000 تعداد ہے. اور کیا آپ کا کالج PGS گروپ آف کالجز، کیا ان تمام بچوں کے لیے جو افورڈ کر سکتے ہیں اور جو نہیں افورڈ کر سکتے، ان کے لیے آپ کے کالجز میں کیا کیٹیگریز ہیں، ذرا اس کی روشنی ڈالیں. بہت اچھا سوال ہے آپ کا جی علاقے کے لحاظ سے. اور آپ نے جو بنیادی بات کی ہے وہ مستحق بچوں کے بارے میں، کہ اگر ایک بچہ PGC میں پڑھنا چاہتا ہے اور وہ اتنی فیس افورڈ نہیں کرتا، تو اس وقت جو ہمارے پاس داخلے ہوئے ہیں اس میں بھی ہم نے اسکالرشپ ٹائپ لوگوں کو آفر بھی کیا ہے، ان کی مدد بھی کی ہے. اور کچھ ایسے بھی بچے ہیں جن کے تمام تر اخراجات ہم خود برداشت کر رہے ہیں، یعنی PGC خود برداشت کریں گے. تو اس میں انشاءاللہ ہم اپنے علاقے کے ان لوگوں کا حصہ ضرور رکھیں گے جو تعلیم کو صرف انکم نہ ہونے کی وجہ سے افورڈ نہیں کر پاتے. تو وہ انشاءاللہ جاری رہے گا. بہت اچھی بات بھٹی صاحب کا، بہت اچھا جواب، اور مجھے اس سے کافی امیدیں وابستہ ہیں بھی. بھٹی صاحب انشاءاللہ اس علاقے کی بقا کے لیے جس طرح انہوں نے آگے جنگ لڑی ہے اس طرح آپ لڑتے رہیں گے. جی سر، مجھے ایک اور بتائیے گا، بھئی یہ جو وبا چلی کرونا کی وجہ سے ہر طبقہ، ہر سیکٹر متاثر ہوا ہے. ایجوکیشن سیکٹر میں جو پرائیویٹ سیکٹر تھا وہ بھی بہت زیادہ متاثر ہوا. تو آپ نے اسے کس حد تک مینج کیا؟ یہ تو آپ نے ہماری دکھتی رگ پہ ہاتھ رکھ دیا ورک صاحب. تو یہ اس طرح سے ہے کہ ہمارے ٹیچرز موجود ہیں، کالج والے بھی اور اسکول والے بھی. تو آپ فردن ان سے جس سے مرضی آپ اکیلے میں مل کے ایک کہہ لیں کہ چیلنجنگ انٹرویو کے طور پہ آپ ان سے پوچھ سکتے ہیں کہ کرونا کے دوران میری سیلری، میرے اسکول کی سیلری، اداروں کی سیلری انہیں ملتی رہی ہے اور میں ان کو سپورٹ کرتا رہا ہوں. میرے سے والدین کا تقاضا رہا ہے کہ جی ہم نے تو اپنے بچے اسکول ہی نہیں بھیجے، ہم کیوں فیس دیں، ہم فیس کم دیں گے، کیونکہ ہم نے اسی سیکٹر میں رہنا ہے، اسی سے کمانا ہے، اسی کو آگے لے کے چلنا ہے. تو ظاہر ہے کہ وہ زمینی عقائد یہ ہیں کہ میرے علاقے کے جو لوگ ہیں، والدین ہیں، محترم والدین، ان کے بھی اپنے مسائل تھے. تو ہم نے مل جل کے اس کو مینج کیا. کچھ چیزیں میں نے چھوڑ دیں، کچھ انہوں نے پے کر دیا، کچھ میں نے پاس سے ڈالا. الحمدللہ وہ وقت جو ہے وہ آسانی کی طرف اب آنا شروع ہو گیا کافی حد تک، اور مشکل وقت جو سب کا جو تھا اللہ میاں نے ٹال دیا اور اللہ اپنے رحمتیں ڈالا. بڑی اچھی بات کی آپ نے، اور امید کرتے ہیں بھی آپ اس طرح اپنے علاقے کے لوگوں کی جو کندھا سے کندھا ملا کے چلتے رہیں گے. جی صاحب، مجھے یہ بتائیے گا، بھئی ایک کہا جاتا ہے، ایک کہاوت ہے، بھئی
ہر مرد کی کامیابی کے پیچھے کسی نہ کسی عورت کا ہاتھ ہوتا ہے، تو آپ کی کامیابی کے پیچھے کس کا ہاتھ ہے؟ میری کامیابی کے پیچھے جی جہاں تک میری اپنی زندگی کا تعلق ہے، سب سے پہلے تو میری ماں کا ہاتھ ہے جی، ان کی شخصیت کا ہاتھ ہے جی، جنہوں نے، میرے والدین نے مطلب مجھے بہت زیادہ رہنمائی کی، مجھے بہترین اداروں میں پڑھایا، بڑی اچھی اچھی جگہ پہ بھیجا، جی، اخراجات کیے بھاری، اور انہیں برداشت کیا، خود کہہ لیں دوسرے لفظوں میں جیسے کہتے ہیں بھوکے پیسے رہنے والی بات، جی، تو اس دور میں یہ رزق بھی نہیں تھا، وسائل بھی، لیکن انہوں نے سارا کچھ پورا کیا۔ تو سب سے پہلے تو میری ماں کا بہترین کردار ہے۔ ابھی جو عملی زندگی میں جب میں آیا ہوں تو اس میں الحمدللہ مجھے بہت زیادہ خوشی ہو رہی ہے بتاتے ہوئے کہ میری بیوی کا بھی بہت زیادہ ہاتھ ہے، کیونکہ وہ پڑھی لکھی خاتون ہے، اس نے 4 سبجیکٹس میں MBA کیا ہوا ہے، MBA IT ہے، مارکیٹنگ ہے، ایگزیکٹو ہے، ٹیکسٹائل پروسیسنگ اینڈ ماسٹر ڈیزائننگ میں اس کا MSc ہے، اس کا اپنا ٹیچنگ کا بھی ایکسپیرینس ہے، اور وہی اب کالج کو بھی لے کے چل رہی ہے، پرنسپل ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اس نے آ کے اور چیزوں کو بھی مجھے مطلب مورل سپورٹ دی ہے، کرج دی ہے، اور شانہ بشانہ میرے ساتھ کھڑی ہوتی ہے، تو ان کا بھی کردار ہے میری زندگی میں بہت۔ جی، جیسا کہ آپ دیکھ رہا تھا ابھی بٹ صاحب کہہ رہے ہیں بھی ان کی جو مسز ہیں ان کے ساتھ کندھا بہ کندھا ملا کے چل رہے ہیں، تو کسی نے صحیح کہا بھی میاں اور بیوی ایک گاڑی کے 2 مین حصے ہیں، اور جب وہ گاڑی کا بیلنس برابر رہے گا تو تبھی وہ گاڑی زیادہ بہترین طریقے سے چلے گی۔ اور یہ ہمارے علاقے کے لیے مثال ہے بھی ایک پڑھی لکھی فیملی کس طرح آ کے اپنے علاقے کی ترقی کے لیے بلکہ اپنے آنے والی نسل اور موجودہ نسل کی ترقی کے لیے، ایجوکیشن کے لیے دن رات اپنی وقف کر رہے ہیں۔ سر میرا آپ سے اگلا سوال ہے بھی آپ کا فیوچر پلان کیا ہے؟ بہترین، ایک اور بہترین سوال، آپ کے ہر سوال پہ الحمدللہ بڑا مزہ آ رہا ہے۔ فیوچر پلان میں نے جیسے آپ کو پہلے وضاحت کی کہ PSE کے نام سے ہمارا ایک ایجوکیشن سسٹم نیشنل لیول پہ اب رجسٹر ہو چکا ہے، تو اس میں چونکہ IT بھی ہے، تو میں نے IT کے ان شعبوں کو تلاش کرنا ہے جن کے لیے میرے علاقے کے بچے اور بچیاں بڑی دور تک سفر کرتے ہیں، پھر انہیں گھر کرائے پہ لینے پڑتے ہیں، پھر جا کے انہیں مکان خریدنے پڑتے ہیں، یا انہیں ہاسٹلوں میں جانا پڑتا ہے، پھر خوراک کے مسئلے مسائل۔ اس کے ساتھ ایک میڈیکل سائنسز کا بھی میں نے آلریڈی رجسٹریشن میں شعبہ رکھ دیا ہے۔ ابھی جو PGC کے بعد اسی سال جو نئی چیز لانچ ہونے جا رہی ہے تعلیمی میدان میں، وہ ہے PCL، پیئرز کالج آف لا، وہ اسی کالج کے ساتھ انشاءاللہ ڈیولپ ہو رہا ہے، اور یہیں پہ 5 سالہ LLB کی کلاسز ہوں گی، اور جس میں ایک اسپیشل جو ہے وہ پروگرام یہ ہے کہ ہمارے علاقے کے بچوں کو جوڈیشری کی تیاری کروائی جائے، CSS کی تیاری کروائی جائے، اور PMS کی تیاری کروائی جائے۔ وہ صرف 5 سالہ LLB مکمل نہ کریں، بلکہ LLB کمپلیٹ ہونے کے فوری بعد وہ کمپیٹیٹیو ایگزام دیں، اور ہمارے علاقے سے بھی جو کھیپ پہلے پٹواری یا سپاہی یا کلرک بھرتی ہوتے ہیں، اس کی جگہ پہ ہمارے سول ججز، ایڈیشنل سیشن ججز، ASPs، مجسٹریٹ اور AC بھرتی ہیں۔ اور میڈیکل سائنسز میں میرا ایک ویژن ہے، خواب ہے، آپ ہمارے بھائی ہیں، سب دعا کریں اللہ پاک مجھے توفیق دے، میری ایک بہت بڑا خواب ہے کہ میں یہاں پہ ایک میڈیکل کالج کے لیے بھی انشاءاللہ اس کے قیام کے لیے بھی اپنی پوری کوشش کروں۔ بہت ہی اچھا جواب، بہت ہی اعلیٰ جواب ذوالفقار علی بھٹی صاحب کی طرف سے، کیونکہ انہوں نے میرے دل کی بات کی، اور میں بھی یہی چاہتا ہوں بھی اگر 25 سال پہلے یہاں کالج بن جاتا، جب وزیر اعلیٰ پنجاب سردار محمد عارف نقوی صاحب نے یہاں کالج کی بنیاد رکھی تھی، تو کاش اس وقت ہمارے کالجز سے پڑھی ہوئی بچے یا بچیاں آج ڈاکٹر ہوتے، آج جوڈیشری میں اچھے آفیسر ہوتے، CSS ایگزام کلیئر کرتے، اور آج ہماری بیٹیاں جون سی ہے وہ بہت اچھی پوسٹوں پہ بیٹھی ہوتی۔ لیکن ابھی بھی وقت گیا نہیں، بھٹی صاحب نے اپنا ارادہ، اپنا عزم اور اپنی کرج دکھا کے یہ سب کچھ کر دکھایا ہے جو ایک اچھے انسان کے لیے ضروری ہے۔ سر میرا آپ سے آخری سوال ہے بھئی حلہ نیوز کے پلیٹ فارم سے آپ اپنے چاہنے والوں کو کیا پیغام دینا چاہیں؟ یہ پیغام بڑا اہم اور بڑی اہمیت کا حامل ہے۔ میں اپنے سننے والوں سے، دیکھنے والوں سے گزارش کرتا ہوں کہ جیسے آپ میرے تعلیمی اداروں کو پروموٹ کر رہے ہیں، میرے اوپر اعتبار کر رہے ہیں، ویسے ہی یہ ہمارے ان ینگسٹر کی ٹیم ہے، ہمارے ان پازیٹیو مائنڈڈ بریلینٹ اسکالر ٹائپ لوگوں کی ٹیم ہے جو ہمارے علاقے کو پروموٹ کرنا چاہتے ہیں، جو یہاں کی برائیوں کو بغیر کسی لیت و لال کے، بغیر پوسٹ پون کیے ہوئے اجاگر کرنا چاہتے ہیں، تاکہ ہم ایک بہترین، خوبصورت اور صحت مند معاشرے کے طور پہ دنیا میں ترقی کر سکیں اور عزت کے ساتھ جی سکیں۔ تو میرا پیغام یہ ہے کہ تعلیمی میدان کے ساتھ ساتھ صحافتی میدان کو بھی آپ خالی نہ چھوڑیں،
ان لوگوں کا، ان بچوں کا، ان نوجوانوں کا، ہمارے بھائیوں کا حوصلہ بڑھائیں تاکہ یہ اور بہتر کام کریں اور ہم اپنے علاقے کی تعمیر و ترقی میں ایک بہت اچھا کردار ادا کر سکیں۔ جی جی، یہ تھے ہمارے محترم بھائی جناب ذوالفقار علی بھٹی صاحب۔ اور بھٹ صاحب آپ کا بہت شکریہ، آپ نے حلہ نیوز کو خصوصی ٹائم دیا، اور پھر ملیں گے آپ سے، بہت شکریہ۔ تو ناظرین، یہ تھا میرا پروگرام بتانا تو پڑے گا۔ تو ناظرین، میں امید کرتا ہوں آپ اسی طرح حلہ نیوز کو دیکھتے رہیں گے اور اسے لائک کرتے رہیں گے اور اپنا کمنٹس ضرور دیں گے۔ تب تک کے لیے سفیان میرے کو اجازت دیجیے۔